40 साल पहले अमेरिका ने खुद ही कैसे फ्रांस, मगरबी जर्मनी, जापान और बर्तानिया के साथ मिलकर डॉलर को कमजोर करने का खुफिया मंसूबा बनाया था। डॉलर गिराने का आखिर फैसला क्यों किया गया था? क्या चीन और रूस ईरान को अमेरिका के खिलाफ प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं? अमेरिका की मलकियत में 8000 टन सोना है, जिसकी कीमत 1973 से $42 फी ऑन्स दर्ज है, जबकि मार्केट में अब सोना $4500 फी ऑन्स है। आखिर सरकारी खाते में अमेरिका ने सोने की कीमत क्यों कम लगा रखी है? आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। अगर आप चीन और अमेरिका के दरमियान टकराव की सियासत, आलमी इक्तिसादी मंडी और मल्टीनेशनल कंपनियों की चालबाजियों से वाकफियत हासिल करना चाहते हैं तो फिर आज की वीडियो पूरी देखिएगा और जरूर देखिएगा। ट्रंप के चीन दौरे के 5 रोज बाद भी लोग ये जानना चाहते हैं कि हकीकत में उस वक्त क्या हुआ जब ट्रंप चीन गए और अपने साथ 18 बड़ी कंपनियों के सीईओज को लेकर गए थे। इनमें एलॉन मस्क, टिम कुक, जेनसन ह्यूआंग और ब्लैक रॉक के लैरी फिंक जैसे लोग शामिल थे। ये अमेरिकी तारीख में किसी गैर मुल्की दौरे पर जाने वाला शायद सबसे ताकतवर कारोबारी वफ्द था। इस दौरे का असल मकसद एक नए आलमी मालियाती निज़ाम पर मुज़ाकरात था, जो शायद हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मुआशी मुआहिदा साबित हो सकता है। दूसरी आलमी जंग के बाद जो ग्लोबल सिस्टम ज़्यादातर अमेरिका ने कायम किया था, अब वो टूट रहा है। क्या आप कहेंगे कि अगले आलमी निज़ाम में चीन का बड़ा असर और रसूख होगा, या शायद वही इसे तश्कील देगा? जी हाँ, बिल्कुल। ये नज़रिया 40 साल पुराने एक ऐसे मुआहिदे से जुड़ा हुआ है जिसके बारे में ज़्यादातर लोगों ने शायद कभी सुना भी नहीं होगा, लेकिन इस मुआहिदे ने पूरी आलमी मईशत को बदल कर रख दिया था। इस मुआहिदे ने एक मुल्क को बेहद अमीर बनाया, जबकि दूसरे मुल्क की मईशत को 30 साल तक मुसलसल नुकसान पहुंचाया। इस मुआहिदे को प्लाजा एकॉर्ड कहा जाता है। ये क्या था? 1985 में अमेरिका को चंद बड़े मसाइल का सामना था। इसका तिजारती खसारा बहुत बढ़ गया था, डॉलर बहुत मजबूत हो चुका था और अमरीकी सनतें आलमी मंडी में मुकाबला नहीं कर पा रही थीं। ये सूरत हाल काफ़ी हद तक आज जैसी ही लगती है। इस पर अमरीकी सदर रोनाल्ड रेगन की हुकूमत ने न्यूयॉर्क के प्लाजा होटल में एक खुफिया इजलास बुलाया था। इस इजलास में फ्रांस, मगरबी जर्मनी, जापान और बर्तानिया को शामिल किया गया। बंद कमरों में एक मुआहिदा हुआ। दूसरे ममालिक ने इस बात पर रजामंदी जाहिर की कि वो करेंसी मार्केट में मुदाखलत करके अमरीकी डॉलर को कमज़ोर करेंगे, ख़ास तौर पर जापानी येन के मुकाबले में। अमेरिका ऐसा क्यों चाहता था? क्योंकि इसके पास जापानी येन की कदर तकरीबन रातों रात दुगनी हो गई। जापानी मसनूआत दुनिया में बहुत महंगी हो गई, जबकि अमरीकी मसनूआत निस्बतन सस्ती लगने लगीं। इस तरह अमेरिका का तिजारती खसारा कम हुआ और इसकी सनत ज़्यादा कंपेटिटिव माहौल में तब्दील हो गई। बदले में जापान को भी फ़ायदा मिला। जापानी कंपनियों को अमेरिका में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी की इजाज़त दी गई। टोयोटा, होंडा और निसान जैसी कंपनियों ने अमेरिका में फैक्ट्रियां कायम करना शुरू कर दी। जापानी सरमाया, अमरीकी जायदाद, सरकारी बॉन्ड्स और कारोबार में तेज़ी से दाखिल हुआ। कुछ अरसे तक ऐसा लगा कि सब फायदे में है, लेकिन फिर जापान के साथ क्या हुआ? जब इसकी करेंसी की कदर इतनी तेज़ी से बढ़ी तो इसकी मईशत, जो ज़्यादातर बरामदात पर चलती थी, मुश्किलात का शिकार हो गई। जापान ने अपनी मईशत बचाने के लिए बहुत सस्ता कर्ज और आसान सरमाया फराहम करना शुरू किया। इसी सस्ते पैसे ने जदीद तारीख का सबसे बड़ा मालियाती बबल पैदा कर दिया। जायदाद, स्टॉक मार्केट, हर चीज़ की कीमतें गैर मामूली हद तक बढ़ गईं। फिर जापान अगले 30 साल इसी बहरान से निकलने की कोशिश करता रहा। तारीख इस दौर को खोई हुई दहाइयाँ कहती है और आज तक जापान मुकम्मल तौर पर इस नुकसान से नहीं संभल सका। अब सवाल यह है कि इसका चीन से क्या ताल्लुक है? इस नज़रिए के मुताबिक असल मुज़ाकरात टैरिफ या महसूलात के बारे में नहीं थे। इम्कान यह है कि वहाँ एक नया प्लाजा एकॉर्ड जैसे मुआहिदे पर
ابتدائی بات چیت ہوئی۔ ایسا اب کیوں سوچا جا رہا ہے؟ کیونکہ چین نے خود اکتوبر 2025 میں اس طرح کا ایک معاہدہ اسکاٹ بیسنٹ کے سامنے پیش کیا تھا، جو امریکی وزیر خزانہ ہے، لیکن چین اپنی کرنسی کے ساتھ وہ ہونے نہیں دے گا جو جاپان کے ساتھ ہوا تھا، کیونکہ اس نے دیکھا کہ کرنسی کی قدر بڑھنے سے جاپان کی معیشت کو کس طرح نقصان پہنچا۔ اس لیے اگر چین کوئی معاہدہ کرے گا تو وہ ڈالر اور یوان کے درمیان براہ راست کرنسی تبدیلی کی صورت میں نہیں ہوگا، بلکہ کسی اور اثاثے کے ذریعے ہوگا۔ اس نظریے کے مطابق وہ اثاثہ غالباً سونا ہو سکتا ہے، اور اگر یہ درست ہوا تو یہ سب کچھ بدل سکتا ہے۔ یہ ڈالر کی حیثیت، مہنگائی، آپ کی بچت، سرمایہ کاری، بلکہ پورے مالیاتی نظام کے معنی بدل سکتا ہے۔ اب اس معاہدے اور اس وقت ہونے والے مذاکرات کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اس وقت دنیا میں اصل میں کیا ہو رہا ہے۔ اب یہ سمجھنے کے لیے یہ سب کچھ ابھی کیوں ہو رہا ہے، ہمیں سب سے اہم چیز کو دیکھنا ہوگا، اور وہ ہے توانائی کا بہاؤ، کیونکہ جو بھی توانائی کے بہاؤ کو کنٹرول کرتا ہے وہ طاقت اور مالیاتی اثر و رسوخ یعنی پیسے کے بہاؤ کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ آبنائے ہرمز دنیا کی تقریباً 20% توانائی کو کنٹرول کرتی ہے، اور چونکہ اس سال کے شروع میں امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے ساتھ جنگ شروع ہوئی، اس لیے یہ آبنائے ہرمز بند ہو گئی، اور یہ اب بھی کم و بیش بند ہے۔ اعداد و شمار بھی یہی ظاہر کرتے ہیں۔ مہینوں سے ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ مسئلہ جلد حل ہو جائے گا، امن معاہدہ ہو جائے گا، ہرمز دوبارہ مکمل طور پر کھول دی جائے گی، اور امریکہ کی ناکہ بندی بھی ختم ہو جائے گی، اور پھر سب کچھ معمول پر آ جائے گا۔ اسی مفروضے کی بنیاد پر سٹاک مارکیٹس بھی اپنی قیمتیں لگا رہی ہیں، لیکن اصل ڈیٹا کچھ اور کہانی بتا رہا ہے۔ وہ یہ کہ دنیا اپنی ہنگامی آئل کے جو ریزروز ہیں ان کو استعمال کر رہی ہے تاکہ اس بندش کو پورا کیا جا سکے، اور یہ ذخائر تیزی سے ختم ہو رہے ہیں۔ اس سب کچھ کے درمیان میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک ہالی ووڈ کی کہانی بھی بیچی جا رہی ہے، کیونکہ بیجنگ سمٹ کی وائٹ ہاؤس کی سرکاری پریس ریلیز کے مطابق ٹرمپ اور شی جن پنگ دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ ایران کے پاس کبھی بھی جوہری ہتھیار نہیں ہونے چاہیے۔ اس طرح لوگوں کو یہ کہانی ایک خاص انداز میں دکھائی جا رہی ہے۔ یہ کچھ ایسے ہے جیسے ایک فلم ہو جس میں اچھے اور برے کردار ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ چین کے اتحادیوں کو دیکھیں تو وہ زیادہ تر متنازع یا مشکل کرداروں والے ممالک ہیں۔ وہ دنیا کے بعض بدترین عناصر کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ وہ ایران سے سستا تیل خرید کر اپنی جنگی مشین کو چلائے ہوئے ہیں۔ یہی صورتحال روس کے ساتھ بھی ہے۔ اگر چین ایران سے تیل خریدنا بند کر دے یا اس کی دھمکی دے تو ایران میں جنگ ختم ہو سکتی ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ کسی حد تک ایک سٹیج ڈرامہ ہے۔ چین کے پاس جوہری ٹیکنالوجی ہے، روس کے پاس بھی جوہری ٹیکنالوجی ہے، اور روس اس پورے تنازع میں ایران کا انتہائی قریبی اتحادی رہا ہے۔ روس اور چین کے پاس مغرب پر دباؤ ڈالنے کے لیے کئی طریقے موجود ہیں۔ اگر وہ چاہیں تو ان میں سے کوئی بھی ملک آسانی سے ایران کو جوہری ہتھیار دے سکتے۔ میرے خیال میں اصل کہانی یہ ہے کہ چین اور روس ایران کو ایک پراکسی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ یہاں پر لفظ پراکسی وہ نہیں ہے جو انورٹیڈ کاماز کے اندر گلوبل میڈیا کی جانب سے ایران کی جو اتحادی ہیں ان سے متعلق استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ پراکسی ایک ڈیفرنٹ اینگل میں یہاں میں بتا رہا ہوں، یعنی ایک درمیانی کردار کے طور پر یہ دونوں ملک چائنا اور رشیا کردار ادا کر سکتے ہیں تاکہ مغرب پر دباؤ ڈال سکیں اور نئے عالمی مالیاتی نظام میں بہتر شرائط حاصل کر سکیں۔ اس سے اصل فائدہ روس، ایران اور چین کو ہوگا، کیونکہ جتنا زیادہ آبنائے ہرمز بند رہے گی اتنا ہی زیادہ امریکہ کو مجبور ہونا پڑے گا کہ وہ عالمی مالیاتی بحران سے پہلے کوئی معاہدہ کرے۔ چین اب اتنی معاشی طاقت حاصل کر چکا ہے کہ وہ اس نئے عالمی مالیاتی نظام کی تشکیل میں ایک اہم نشست حاصل کر سکے۔ اسی نظریے کے مطابق یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ 18 بڑے سی ای اوز کے ساتھ چین گئے، گویا وہ یہ پیغام لے کر گئے ہوں کہ چلو ایک معاہدہ کرتے ہیں۔ اور اس نظریے کے مطابق وہ ایک ایسا منصوبہ بنا رہے ہیں جس کے 2 حصے ہیں، ایک حصہ عوام کے سامنے ہے اور دوسرا خفیہ ہے۔ عوامی حصہ یہ ہے کہ بلومبرگ اور نیو یارک ٹائمز کی رپورٹس کے مطابق
ट्रंप और शी जिनपिंग इस बात पर गौर कर रहे हैं कि चीन अमेरिका में तकरीबन $1 ट्रिलियन की सरमायाकारी करे और इसमें से ज्यादातर रकम अमेरिका में फैक्ट्रियां बनाने पर खर्च होगी, यानी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स, सप्लाई चेन्स और इंडस्ट्रियल ढांचा। यह बिल्कुल वही स्ट्रेटजी है जो 1980 की दहाई में जापानी ऑटो कंपनियों ने प्लाजा एकॉर्ड के बाद अपनाई थी, जब टोयोटा, होंडा और निसान ने अमेरिका में अपनी गाड़ियां बनाना शुरू की थी। बस फर्क ये है कि इस बार ये जापानी नहीं बल्कि चीनी सरमाया होगा और इसका पैमाना पहले से कहीं ज्यादा बड़ा है। अब ये बात सुनने में अमेरिका के लिए एक बड़ी कामयाबी लगती है। ट्रंप ये कह सकते हैं कि इससे नौकरियां वापस आएंगी, फैक्ट्रियां लगेंगी और सरमायाकारी बढ़ेगी, और किसी हद तक ये बात दुरुस्त भी है। लेकिन अगर आपको याद हो तो चीन ने यह मुआहिदा सबसे पहले अक्टूबर 2025 में पेश किया था। मैड्रिड में होने वाली मुज़ाकरात के दौरान चीन ने यह पेशकश सेक्रेटरी स्कॉट बेसेंट को दी थी। इस मुआहिदे की शराइत ये थी कि चीन अमेरिका में बड़े पैमाने पर सरमाया लगाएगा, लेकिन इसके बदले अमेरिका को चीन के साथ किए गए कौमी सलामती के कवानीन में नरमी करनी होगी और अमेरिका में चीनी मलकियत वाली कंपनियों पर लगे हुए टैरिफ खत्म करने होंगे। चीनी तज्जियाकार हेनरी वोंग के मुताबिक बीजिंग के पास ईरान पर असर रसूख है क्योंकि वो इसका सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है। इनके ख्याल में शी जिनपिंग ट्रंप के लिए एक निकलने का रास्ता फराहम कर सकते हैं, लेकिन इसकी कीमत जरूर होगी। शी जिनपिंग की ख्वाहिश है कि टैरिफ कम किए जाएं, जदीद सेमीकंडक्टर्स पर बरामदी पाबंदियां ख़त्म की जाएं और इक़्तिसादी पाबंदियां हटा दी जाएं, लेकिन इनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश ताइवान है। अब सवाल यह है कि चीन ये सब क्यों चाहता है? आखिर चीन $1 ट्रिलियन अमेरिका में क्यों लगाएगा? जाहिर है ये कोई खैरात नहीं है। असल में वो इस पैसे के बदले कुछ चीजें खरीद रहे हैं। पहली चीज क्या है? अमेरिकी मंडी तक रसाई। इसे गौर से सुनिएगा, क्योंकि अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी सारिफ मंडी है और चीन की बरामदी मईशत को इसकी जरूरत है। दूसरी चीज, आलमी मालियाती निज़ाम में कानूनी हैसियत और असर रसूख, यानी जब आलमी मालियाती सिस्टम दोबारा तश्कील पाए तो चीन भी इस फैसले के मेज पर बैठा हो। तीसरी चीज, सोने की कीमत में इजाफा। अगर इस मुआहिदे से सोने की कीमत दोबारा तय होती है तो चीन के पास मौजूद बड़े ज़खायर की कदर बहुत बढ़ जाएगी। इस तरह $1 ट्रिलियन की सरमायाकारी खुद ब खुद वापस भी आ सकती है। और इसके साथ एक और बड़ी चीज भी जुड़ी है, ताइवान और नायाब मादनियात। ये अमेरिका के लिए भी इंतहाई अहम है। ताइवान दुनिया के 90% से ज़्यादा जदीद तरीन सेमीकंडक्टर्स चिप्स बनाता है, जो मसनूई ज़हानत और दिफाई सनत के लिए ज़रूरी हैं। इसलिए ताइवान आलमी सप्लाई चेन का मरकजी मकाम है। दोनों बड़ी ताकतें चीन और अमेरिका ये समझती हैं कि इनके दरमियान ताल्लुकात अक्सर थूसीडेट्स ट्रैप की तरफ जाते हैं, यानी ऐसी सूरत हाल जहाँ ताकत का उभरता हुआ मुल्क और मौजूदा ताकत एक दूसरे से टकरा सकते हैं। लेकिन चीन वो गलती नहीं दोहराएगा जो जापान ने की थी। याद रहे कि जापान की करेंसी की कदर अचानक दुगनी हो गई थी, जिसने इसकी मईशत को तबाह कर दिया और वो 30 साल तक मुश्किलात में रहा। चीन अपनी करेंसी युआन को डॉलर के मुकाबले में बराह रास्त बढ़ने नहीं देगा। ये इनकी सख्त पॉलिसी है। इसके बजाय चीन एक और रास्ता इख्तियार करेगा। वो किसी दूसरे असासे की कीमत बढ़ने देगा और वो असासा गालबन सोना होगा। वजह यह है कि अमेरिका के पास 8000 टन से ज्यादा सोना मौजूद है, लेकिन इसकी सरकारी किताबों में इस सोने की कीमत सिर्फ $42 फी औंस दर्ज है, जो 1973 से वही है, जबकि असल मार्केट में सोने की कीमत $4500 फी औंस से भी ज्यादा है। इसका मतलब यह है कि अमेरिका के माली हिसाबात में सोने की असल कदर बहुत कम दिखाई गई है। दूसरी तरफ चीन के पास भी बहुत ज्यादा सोने के ज़खायर हैं। अगरचे इसकी सही मिकदार मालूम नहीं, लेकिन वो मुसलसल सोना जमा कर रहा है। तहकीकात के मुताबिक पिछले चंद महीनों में अमेरिका से सबसे ज़्यादा बरामद होने वाली चीज़ तेल या मेडिसिन नहीं है, बल्कि सोना रहा है, जिसे नॉन मॉनिटरी गोल्ड कहा जाता है। ये फिजिकल सोना अमेरिका से निकल रहा है। ये कहाँ जा रहा है? ये चीन जा रहा है। ये पहले स्विट्जरलैंड और फिर चीन। ये बात इसलिए अहम है क्योंकि तारीख में एक उसूल अक्सर दुरुस्त साबित हुआ है। जो मुल्क अपना सोना बरामद कर रहा होता है वो अमूमन कमज़ोर पड़ जाता है
اور جو ملک سونا درآمد کرتا ہے وہ عموماً جیتنے والا ملک ہوتا ہے. مثال کے طور پر 20ویں صدی کے آغاز میں برطانیہ کو دیکھیں. جیسے جیسے برطانوی سلطنت کمزور ہوئی سونا لندن سے نکل کر نیو یارک منتقل ہونے لگا. اور جب دوسری عالمی جنگ ختم ہوئی تو امریکہ کے پاس دنیا کے آدھے سے زیادہ سونے کے ذخائر موجود تھے. یہی سونے کا ذخیرہ اصل وجہ تھا کہ امریکی ڈالر دنیا کی ریزرو کرنسی بن گیا. جس ملک کے پاس سونا ہوتا ہے وہی قوانین بناتا ہے. یہ بات دلچسپ ہے کہ آپ چین اور اس کی مالی طاقت کو امریکہ میں آ کر ٹرمپ سے ملاقات کرتے ہوئے نہیں دیکھتے بلکہ اس کے برعکس صورتحال. اور 2026 میں امریکہ دنیا کا سب سے بڑا سونا برآمد کرنے والا ملک بن چکا ہے اور یہ سونا چین جا رہا ہے. یہ ایک ایسی مالی تبدیلی کی علامت ہے جو ابھی جاری ہے. یہ 100% یقینی نہیں لیکن یہ ایسے اشارے ہیں جو کسی بڑے معاہدے کی طرف اشارہ کرتے ہیں جو چین میں بن رہا ہے. اب یہ سونے پر مبنی پلازا ایکارڈ کیسا ہو سکتا ہے؟ اس کے مطابق چین اپنی کرنسی کو ڈالر کے مقابلے میں بڑھنے نہیں دے گا کیونکہ اس سے اس کی برآمدی معیشت تباہ ہو جائے گی، بالکل جیسے جاپان کے ساتھ ہوا. اس کے بجائے دونوں طرف سے ڈالر کو سونے کے مقابلے میں کمزور ہونے دیا جا سکتا ہے. امریکہ اپنے سونے کے ذخائر کو اصل مارکیٹ قیمت پر دکھا سکتا ہے جس سے اس کا مالیاتی توازن اچانک بہتر نظر آنے لگے گا اور قرض کا بوجھ زیادہ قابل انتظام لگے گا. ڈالر کی قدر براہ راست یوان کے مقابلے میں نہیں بلکہ بالواسطہ طور پر سونے کے مقابلے میں کمزور ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ چین کے بڑے سونے کے ذخائر کی قدر بھی بڑھ جائے گی. یوں چین اپنی کرنسی کو چھیڑے بغیر امیر ہو جائے گا. اس کے بدلے چینی سرمایہ امریکہ میں فیکٹریوں، انفراسٹرکچر اور روزگار میں انویسٹ ہو جائے گا. تقریباً $1 ٹریلین کی سرمایہ کاری. اس طرح امریکہ کا صنعتی ڈھانچہ ممکنہ طور پر دوبارہ تعمیر ہو سکتا ہے اور وہ بھی چینی پیسے سے. ٹرمپ کو ہیرو کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے اور چین کو امریکی مارکیٹ تک رسائی مل جائے گی. ٹیرف کم ہوں گے اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اسے نئے عالمی مالیاتی نظام میں جگہ ملے گی. ممکن ہے کہ چینی گاڑیاں اگلے 5 سالوں میں امریکی مارکیٹ میں آ جائیں. دونوں فریق اسے کامیابی قرار دے سکتے ہیں اور یہ تاثر دیا جا سکتا ہے کہ انہوں نے دنیا کو بچا لیا. اصل میں یہ سب کچھ ممکنہ طور پر ڈالر کی کسی اور چیز کے مقابلے میں منظم قدر میں کمی ہو سکتی ہے. اور اس خیال کو مزید تقویت یہ بات دیتی ہے کہ مارکیٹ پہلے ہی اس کو سمجھ رہی ہے. مارچ کے آخر سے جب امریکی ٹریجری مارکیٹ میں دباؤ کے آثار ظاہر ہونے لگے ڈالر چینی یوان کے مقابلے میں گر رہا ہے. حالانکہ اگر چین پر دباؤ ڈالنے کے لیے کوئی جنگ یا معاشی اسٹریٹجی ہوتی تو اس کا الٹا اثر ہونا چاہیے تھا. اسی وقت چینی کرنسی مضبوط ہو رہی ہے، کمزور نہیں. اسی طرح بانڈز کے چارٹ سے معلوم ہوتا ہے کہ چین کے قرض کی لاگت مستحکم یا کم ہو رہی ہے جبکہ امریکہ سمیت باقی ممالک کی یہ قدر بڑھ رہی ہے. اگر واقعی چین متاثر ہو رہا ہوتا تو اس کی معیشت اور قرض لینے کی لاگت بھی بڑھتی لیکن ایسا نہیں ہو رہا. اس لیے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اصل اثر دوسرے ممالک پر پڑ رہا ہے نہ کہ چین پر. اور اسی دوران سونے کی قیمت بھی تیزی سے بڑھی ہے. یہ سب ممکنہ معاہدے کے نشانات ہو سکتے ہیں جنہیں مارکیٹ پہلے ہی بھانپ رہی ہے. اس صورتحال میں اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے تو ڈالر کی قدر کم ہوگی. چینی سرمایہ امریکہ کی صنعت کو دوبارہ تشکیل دے گا اور اس سے تمام مالیاتی منڈیوں میں بڑی تبدیلی آئے گی. اب اس سب کے اوپر ایک اور بڑی تبدیلی بھی آ رہی ہے، مصنوعی ذہانت کی تبدیلی. AI معیشت کے اوپر والے حصے کو زیادہ مضبوط اور پیداوار بڑھانے والا بنا رہا ہے لیکن ساتھ ہی نیچے والے حصے کی کئی نوکریاں ختم کر رہا ہے جیسے کسٹمر سروس، ڈیٹا انٹری، ٹریکنگ، مینوفیکچرنگ اور گودام کا کام. یہ تبدیلیاں ابھی ہو رہی ہیں. ہر کوئی ان کے مطابق خود کو نہیں ڈھال سکتا جس سے بے چینی اور ناراضی بڑھتی ہے. اس سے عوامی اعتماد کم ہوتا ہے اور کبھی کبھی احتجاج اور سماجی عدم استحکام بھی پیدا ہوتا ہے. جن لوگوں نے یہ مالیاتی تبدیلیاں منظم کی ہیں وہ جانتے تھے کہ یہ سب ہوگا، اسی لیے انہوں نے ایسے نظام بنائے ہیں جن کے ذریعے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. انہیں وہ فائنانشل انوویشن، ڈیجیٹل آئیڈینٹی، پروگرام ایبل کرنسی اور ڈیجیٹل ID کہتے ہیں. لیکن اصل میں یہ طاقت کو زیادہ سینٹرلائزڈ بنانے کا سسٹم ہے، ایک طرح کا ڈیجیٹل کنٹرول سسٹم. جب معاشی طبقاتی فرق بڑھتا ہے تو نظام کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے ایسے ٹولز بنائے جاتے ہیں. چائنا اور امریکہ مل کر خفیہ طور پر کچھ کر رہے ہیں.
اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس کا ہدف اور مرکز صرف ایک ہے. چائنا بین الاقوامی آرڈرز کے اندر خود کو ان بھی رکھنا چاہتا ہے اور اپنی طاقت سے اپنی مرضی کے فیصلے کرا کر امریکہ کا جو انٹرنیشنل آرڈر ہے اس کو زمین بوس بھی کرنا چاہتا ہے. مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.